بسم اللہ الرحمن الرحیم میری پیاری اسلامی بہنوں اور میرے محترم اسلامی بھائیوں اسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میری پیاری اسلامی بہنوں اور میرے محترم اسلامی بھائیوں ہمارا آج کا موضوع ہے کہ شبِ برات کے آٹھ رکعات نوافل کب کہاں اور کیسے پڑھنے چاہیے جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ شب برات بہت ہی برکتوں والی عظمتوں والی رات ہے یہ وہ رات ہے جس میں ہر ایک انسان کے امال ناما امال یعنی کہ اللہ کے حضور پیش کیے جاتے ہیں آج ہم ایک نہایت ہی اہم مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اکثر نظر انداز کی جانے والی عبادت کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں اور وہ ہے شب برات کے آٹھ رکات نوافی ہم سے اکثر لوگ شب برات کی رات جاگتے ہیں نوافل پڑھتے ہیں ذکر و ذکار کرتے ہیں لیکن ایک حقیقت یہ ہے کہ یہ خاص آٹھ رکت نوافل اکثر ہم سے رہ جاتے ہیں حالانکہ یہ وہ نوافل ہے جو اللہ تعالیٰ کو بے حد محبوب ہے یہ کوئی عام نوافل نہیں یہ وہ نوافل ہیں جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فرض نمازوں کے بعد اگر کوئی نوافل نماز سب سے افضل ہے تو وہ ہے تحجت کی نماز کے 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 نوافل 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 اور شرب برات یہ نوافل، اصل میں تحجت ہی ہیں میری پیاری اسلامی بہنوں شرب برات کوئی عام رات نہیں یہ وہ رات ہے جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ رب العزت اس رات یعنی کہ اس ایک رات میں قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ اپنے بندوں کی مغفرت فرماتا ہے سبحان اللہ سوچے گناہ کتنے بھی ہوں غلطیاں کتنی بھی ہوں لیکن اگر اس رات بندہ سچے دل سے جھک جائے تو اللہ معاف فرما دیتا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ اللہ کے خاص بکار حضرت علی مرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتے ہیں کہ ربی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب شب برات کی رات سورج غروب ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ دنیا پر نزول فرماتا ہے اور اعلان کرواتا ہے کہ ہے کوئی رزق مانگنے والا میں اسے رزق عطا کروں ہے کوئی گناہوں کی معافی مانگنے والا میں اسے بخش دوں ہے کوئی بیمار میں اسے شفا دوں ہے کوئی پریشان حال میں اسے پریشانی سے نکال کر اس کی زندگی میں خوشیاں بھر دو اور یہ اعلان غروب افتاب سے لے کر فجر تک جاری رہتا ہے یہی وجہ ہے کہ اس رات کو غفلت میں گزارنا بہت بڑا نقصان ہے ایک صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ شبان میں اتنے زیادہ روزے کیوں رکھتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ وہ مہینہ ہے جس سے لوگ غافل ہو جاتے ہیں لوگ غافل ہو جاتے ہیں حالانکہ بندوں کے عمال اللہ کی حضور پیش کیے جاتے ہیں اور میں چاہتا ہوں کہ میرا مال نامہ روزے کی حالت میں اللہ کی برگاہ میں پیش ہو تو میری پیاری اسلامی بہنوں محترم اسلامی بھائیوں ذرا سوچو جب نبیوں کے نبی اللہ کے محبوب یہ چاہتے ہیں کہ میرا نامہ امار روز یعنی کہ شربان میں جب اللہ کے حضور پیش کیا جائے تو میں روزے کی حالت میں ہوں تو آج ہم کیا کرتے ہیں ہم شب برات کو کیسے گزارتے ہیں بس شوخیوں میں سیلفیاں کیمرے کے کی آگے لوگوں کے بیچ میں بیٹھ کے لوگوں کے خلاف باتیں کرنے میں ایک مجمع ہم لگاتے ہیں اور اس میں ہم یہ سارے گناہ کرنے ہیں گناہ اپنے کم کرانے کے بجائے ہم اپنے گناہوں کو اور بڑھا لیتے ہیں شب برات میں قیام اور اگلے دن یعنی پندرہ شبان کا روزہ بہت بڑی فضیلت رکھتا ہے اب آتے ہیں اصل موضوع کی طرف یہ آٹھ رکعت کیسے پڑھنی چاہیے عشاء کے بعد فجر سے پہلے تک اس آپ کسی بھی وقت ادا کر سکتے ہیں ان عشاء سے لے کر فجر کی نماز تک یعنی کہ فجر سے پہلے پہلے آپ ان آٹھ رکعت کو ادا کر سکتے ہیں رات کا یعنی کہ اگر آپ رات کے آخری حصے میں کریں تو یہ سب سے افضل ہے یعنی کہ سحری کا وقت نیت کرے میری پیاری اسلامی بہنوں نیت زبان سے الفاظ درہانے کا نام نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم نے فرمایا عمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے بس دل میں پختہ ارادہ کر لے کہ میں اللہ کی رضا کے لیے شب برات کے نوافل ادا کر رہی ہوں یا پھر کر رہا ہوں تو بس اسی طرح پہلی رکت شروع کرے اللہ اکبر کہہ کر نماز شروع کرے ہاتھ باندھ کر سنا پڑے اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑے اس کے بعد سورج فاتحہ مکمل کرے کوئی بھی ایک صورت پڑھ لے جو آپ کو یاد ہو کے بعد رکوع کرے سبحان ربی العظیم عظیم تین مرتبہ پڑھے پھر سجدے کرے دو سجدے کرے اسی طرح دوسری رکعت بھی پڑھے کوئی بھی چھوٹی صورت رکوع کرے, اس کے بعد سجدہ کرے. پھر تو بیٹھ کے سلام پھیرے اسی طرح دو دو کر کر آپ اپنی بارہ رکعت مکمل کریں دو دو کر کے جب آپ پڑھ لیں کم از کم آٹھ رقطے آپ ضرور پڑھیں چاہے تو آپ بارہ بھی پڑھ سکتے ہیں میری پیاری اسلامی بہنوں اکثر لوگ ساری رات جاگ کر عبادت کرتے ہیں لیکن آخری حصے میں سو جاتے ہیں جس کی وجہ سے تحجت چھوٹ جاتی ہے اور بعض اوقات تو خجر کی نماز بھی قضا ہو جاتی ہے یہ بہت بڑا نقصان ہے بہتر یہی ہے کہ تھوڑا آرام کر لے شیڈول بنا لے تحجت اور خجر دونوں نہ چھوڑے اس رات کیا کیا کرنا چاہیے آپ نوافل پڑے درد پاک کا ورد کثرت سے کرے توبہ استغفار کرے تسبیحات پڑے قرآن پاک کی تلاوت کرے تاکہ ہمارا نام غفلوں میں نہ لکھا جائے جب ہمارا نام لکھا جائے تو ہم عبادت میں ہو ہم روزے کی حالت میں ہو آخر میں یہی دعا ہے کہ اللہ ہمیں شب برات کی قدر کرنے والا بنا دے ہمیں سچے دل سے عبادت کی توفیق عطا فرما ہم نے ہم سب کی بے حساب مغفرت فرما ہم پر اپنی خاص رحمت کا نزول فرما دے آمین مجھے بھی اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں اور اس ویڈیو کو شیئر کریں اور اگر بات دل کو لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اس ویڈیو کو لوگوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ کوئی اور بھی اس ویڈیو سے یہ سیکھ لے اور نمافل شب برات کی رات پڑھ سکے اب سب کو میری طرف سے شب رات کی بہت بہت مبارک ہو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس میں جا کر عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کا نامہ امال اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں سیدھے ہاتھ میں عطا فرمائے قیامت والے دن اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی